सबसे पहले आपको बताएं कि कौमी असम्बली और सेनेट से अहम कानून साजी सर्विसेज चीफ्स की मुद्दत मुलाजमत 3 से बढ़ाकर 5 साल करने का बिल सेनेट से भी मंजूर कर लिया गया है। पाकिस्तान आर्मी एक्ट 1952 में तरमीम का बिल सेनेट से मंजूर कर लिया गया। आर्मी एक्ट 1952 तरमीमी बिल की शिकवार मंजूरी दी गई। सेनेट ने पाकिस्तान एयरफोर्स एक्ट 1953 में तरमीम का बिल भी मंजूर कर लिया है। आपको बताएं कि आर्मी चीफ समेत तमाम सर्विसेज चीफ की मुद्दत मुलाजमत 5 साल करने का बिल मंजूर कर लिया गया। बिल कौमी असम्बली में कसरत राय से मंजूर कर लिया गया है। इसी से मुतालिक हम गुफ्तगू करेंगे। हमें ज्वाइन करेंगे सैयद मोहम्मद अली साहब, सीनियर तज्जियाकार हैं, और ब्रिगेडियर रिटायर्ड राशिद वली साहब भी हमारे साथ मौजूद होंगे, दिफाई तज्जियाकार हैं। सर, बहुत शुक्रिया आप दोनों के कीमती वक्त का। सैयद मोहम्मद अली साहब, कितना नागुज़ीर था ये पॉलिसी के तसलसल के लिए मुद्दत मुलाजमत में तोसी करना? बहुत शुक्रिया जी। देखें, इसके जो 3 पहलू हैं मैं मुख्तसरन आपके सामने रखता हूँ। पहली बात तो ये है कि इससे वो हमेशा के लिए उन तमाम चहमगोइयों और प्यास आराइयों का खात्मा हो गया जो कि हर दफ़ा किसी भी सर्विसेज चीफ की मुद्दत मुलाजमत के खात्मे के दौरान की जाती थी। और उससे मैं समझता हूँ दूसरी बात जो है वो सिविल मिलिट्री जो ताल्लुकात हैं उनमें भी गलत फहमियाँ और शुकूक व शुबहात पैदा होते थे, उसका भी एक देरपा अंदाज में खात्मा हो गया है। तीसरी बात यह है कि ये जो मुद्दत मुलाजमत पहले भी 3 साल की थी, ये कोई आलमी सतह पे कोई कानून नहीं है। फौज में मुख्तलिफ मुद्दत मुलाजमत पाई जाती है, कहीं 4 साल है, कहीं 5 साल है, कहीं गैर मुय्यना मुद्दत है। तो मैं समझता हूँ इसके जरिए ये एक एतमाद का भी मजहर है सियासी क़यादत की जानिब से कि जो तीनों सर्विसेज के चीफ्स हैं उनके हवाले से जो सोच है, जो पॉलिसीज हैं, जो मंसूबे हैं, जो प्रोजेक्ट्स हैं, उनको एक मुनासिब मुद्दत दी जाए उस फौज की तीनों सर्विसेज की क़यादत को कि वो उनको पाया तकमील तक पहुँचा सके और गैर ज़रूरी उजलत का मुजाहरा भी ना करे। और हर साल जो हर दफ़ा जब कोई सर्विस चीफ रिटायर हो रहा होता है उससे पहले जो सियासत और गैर यकीनी सूरत हाल पैदा की जाती है उसको भी मैं समझता हूँ अवॉइड किया जा सकेगा। सही, आप हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। राशिद वली साहब, आपसे जानना ये चाहेंगे कि जैसे सैयद मोहम्मद अली साहब अभी कह रहे थे कि पॉलिसीज़ के तसलसल के साथ साथ पॉलिटिकल स्टेबिलिटी के लिए भी ये इम्पोर्टेंट था। व्हाट्स योर टेक ऑन दिस? I don't think so. It's got anything to do with political stability or instability. This is a pure administrative जो tenure का ये decision है। हर गवर्नमेंट का ये prerogative होता है कि वो कितना उसको tenure रखना चाहती है। और I'm sure कि ये कंसल्ट भी किया गया होगा तीनों सर्विसेज से, और एक उस पे क्योंकि ये ऐसे जो स्टेक होल्डर्स होते हैं उनकी राय ली जाती है। एक थिंकिंग जरूर थी आर्म फोर्सेस में, और वो ये थी कि ये जो 3 साल का जो टेन्योर है ये थोड़ा सा कलील अरसा है, क्योंकि इसमें लॉन्ग टर्म जो पॉलिसीज होती हैं जिसमें डेवलपमेंट स्ट्रेटजी होती है और इवन ऑपरेशन स्ट्रेटजी जो जिसको एनवायरनमेंट के मुताबिक ढालना होता है, तो उसके लॉन्ग टर्म जेस्टेशन प्रोजेक्ट्स होते हैं। तो उनको प्रॉपर तरीके से इम्प्लीमेंट करना, प्लान करना और उसको सी थ्रू करना कि वो एक कम अज कम उसकी जो एक पूरी साइकिल है उससे वो गुजर सके, तो उसके लिए एक खातिर खा टेन्योर चाहिए होता है। आई थिंक कि 5 साल का अरसा इसलिए भी उसके साथ मुताबिकत रखता है जो हमारी टेन्योर्स हैं प्राइम मिनिस्टर्स के और जो दीगर पॉलिटिकल गवर्नमेंट है। तो जो गवर्नमेंट होती है नेचुरली वो अपॉइंट करती है, फिर उसी को जो पॉलिसियां होती हैं उसी टेन्योर में अगर वो सिविल और मिलिट्री दोनों कंपोनेंट साथ हों तो उससे भी थोड़ा सा उसमें कोऑर्डिनेशन में बेहतरी होती है। और ये अगर हिस्ट्री देखें पाकिस्तान की तो ये तो CNC ब्रिटिश इंडियन आर्मी का ये था, जिसके बाद ये ओहदा 1972 में COS हुआ और जनरल टिक्का खान जिनको गलबन उन्होंने 4 साल उसको लगाया। उसके बाद जब हायर डिफेंस ऑर्गेनाइजेशन की रीऑर्ग की भुट्टो साहब के दौर में, तो उसके बाद इसका जो टेन्योर है वो मुख्तस कर दिया गया 3 साल के। तो बड़े अरसे से ये 3 साल का ये टेन्योर चला आ रहा था और उस पे चेयरमैन जॉइंट्स हैं, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं, तीनों सर्विसेज चीफ्स हैं, इन सब के टेन्योर ये थे। और अगर इसमें एक्सटेंशन होती थी तो वो फिर या एक्सटेंशन की जाती थी और कोई उसमें टेन्योर को बढ़ाने का लेजिस्लेशन या वो अमेंडमेंट नहीं आई थी। तो सो दिस इज अ वेरी सेमिनल इवेंट और आई एम श्योर इट विल गो अ लॉन्ग वे कि ये जो लॉन्ग टर्म पॉलिसीज को उसका जो तसलसल है या उसको इम्प्लीमेंट करना है वो यकीनी तौर पर बरकरार रहेगा। ब्रिगेडियर रिटायर्ड वकार खान साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, दिफाई तज्जियाकार। वकार साहब, बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया। आप बताइएगा कि कैसे देखते हैं आप इस अहम डेवलपमेंट को जो हुई है 3 से 5 साल अब जो सर्विसेज चीफ्स की मुद्दत मुलाजमत हो चुकी है? जी, एक तो जो फैक्टर पे बात की कि पॉलिटिकल मिलिट्री लीडरशिप की जो लेट्स से
مانگی بھی ہوگی اور اس میں مل کے آئی تھنک ایک 5 ایئرس کے چلنے کا موقع ملے. دوسرا آ جاتی ہے جو اپنی سروسز کی 3-4 بڑی چیزیں جو آرمی چیف نے کرنی ہوتی ہیں. اس میں حالات کے حساب سے ٹریننگ ہے, پھر ڈیولپمنٹ انڈکشن آف ویپن سسٹمز ہے. اور پاکستان آپ کو پتہ ہی ہے کہ آلریڈی ٹیررزم کے خطرے سے 2-4 ہے. 20 سال سے تقریباً ہم لڑائی لڑ رہے ہیں, اور اس کے اندر جس طرح بھی جن حادثے میں انہوں نے ایک اگریسو پالیسی لے کے آئے ہیں, زیرو ٹالرنس ہے. تو آل ٹولڈ آئی تھنک ہر لحاظ سے چاہے وہ جنگ کی تیاری ہو, اس میں ہتھیاروں کی استعداد ہے, انڈکشن آف ویپن سسٹمز ہے, پھر ڈاکٹرز بھی ہوتی ہیں. ہر 5 سال بعد ایک ویسے بھی آئی تھنک 4 ایئرس کے بعد ریویو ہوتا ہے جس میں آپ کی جو ملٹری اسٹریٹجی ہے اور ڈاکٹر ہیں اس کو لیٹ سے نئے خطوط پہ استوار کیا جاتا ہے. تو اس لحاظ سے بھی آئی تھنک یہ بڑا امپورٹنٹ ہے, اور یہ کوئی انپریسیڈنٹڈ بھی نہیں ہے. دیر آر نمبر آف کنٹریز اور اس میں بڑی میجر پارٹس بھی ہیں جہاں پہ 4 to 5 ایئر ٹینیور ہے سروسز چیفز کا. تو اس لحاظ سے آئی تھنک ایک تو خوش آئند ہے, دوسرا سسٹم کی اسٹیبلٹی کے لیے بڑا آئی تھنک ضروری بھی ہے, اور تیسرا آئی تھنک جس طرح میں نے بتایا کہ اس میں جو استعداد ہے آپ نے بڑھانی ہوتی ہے. اور آج کے جو چیلنجز ہیں, تو پالیسی کے تسلسل کے لیے, سول ملٹری ریلیشن میں بہتری کے لیے اور جو امن کے لیے کوششیں کی جا رہی ہیں اس سب کے لیے یہ ناگزیر فیصلہ تھا. آپ کا بہت شکریہ سید محمد علی صاحب آپ نے, اور راشد ولی صاحب اور وقار صاحب آپ نے اپنا تجزیہ صورتحال پہ پیش کیا. پاکستان میں پہلی بار امن تربیتی مرکز کی عالمی تنظیم کی 28ویں سالانہ کانفرنس ISPR کی جانب سے یہ بتایا گیا کہ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کانفرنس کے مہمان خصوصی تھے. آرمی چیف نے CIPC کی نئی عمارت کے افتتاح کے ساتھ کانفرنس کا آغاز کیا. سالانہ کانفرنس نسٹ میں 8 نومبر تک جاری رہے گی. عالمی امن کو خطرات اور چیلنجز کا سامنا ہے, یہ کہا گیا آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کی جانب سے, اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ معصوم فلسطینی اور کشمیریوں کے حالات بتاتے ہیں کہ ابھی بہت کچھ کرنے کی ضرورت ہے. اقوام متحدہ اور دیگر تنظیموں کی امن قائم کرنے کی متعدد کوششیں جاری ہیں. سیکیورٹی فورسز کی خیبر پختونخوا میں 2 الگ الگ کارروائیاں. ISPR کے مطابق دونوں کارروائیوں کے دوران 6 خارجی دہشت گرد ہلاک ہوئے, 3 زخمی ہوئے. آپریشن میں خارجی احمد شاہ عرف انتظار مارا گیا. جنوبی وزیرستان میں افغانستان سے دراندازی کی کوشش ناکام. توقع ہے افغان عبوری حکومت اپنی ذمہ داریاں پوری کرے گی. سیکیورٹی فورسز سرحدوں کے تحفظ اور دہشت گردی کے خاتمے کے لیے پرعزم ہیں. پاک بحریہ کا بحری جنگی جہاز سے مقامی طور پر تیار کیے گئے بیلسٹک میزائل کا کامیاب تجربہ 350 کلومیٹر رینج والا میزائل سسٹم زمینی اور سمندری اہداف کو نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے. یہ نظام اپنی سمت اور رفتار کو تبدیل کرنے کی خصوصیات سے لیس ہے. نیول چیف پاک بحریہ کے سینئر افسران, سائنسدانوں اور انجینئرز نے اس تجربے کا مظاہرہ دیکھا. صدر پاکستان, وزیر اعظم, چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی اور سروسز چیفز کی کامیاب میزائل تجربے میں حصہ لینے والے یونٹس اور سائنسدانوں کو مبارکباد. پاکستان ہائی کمیشن کی گاڑی پر دھاوا بولنے کے معاملے پر اہم پیش رفت ہوئی ہے. برطانوی پولیس نے مقدمہ درج کر کے باضابطہ تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے. سفارتی ذرائع کے مطابق معاملے کو برطانیہ کے اعلیٰ ترین سفارتی حکام کے ساتھ اٹھائے جانے کے بعد مقدمہ درج کیا گیا ہے. حسیب ارسلان, ڈائریکٹر دنیا انٹرنیشنل نیوز, ہمارے ساتھ موجود ہیں. حسیب, بتائے گا کیا پیش رفت ہوئی؟ یہاں بالکل مڈل ٹیمپل میں 29 اکتوبر کو جو ایک ناخوشگوار واقعہ پیش آیا جس میں کچھ افراد نے ہائی کمیشن کی جو سفارتی گاڑی تھی وہ اس پر دھاوا بولنے کی کوشش کی. تو اس پر پہلے تو جو ہے فیصلہ نہیں ہو پا رہا تھا. جو ہائی کمیشن ہے وہ فورن منسٹری کا انتظار کر رہا تھا, انسٹرکشنز کا ویٹ کر رہا تھا. پھر اسحاق ڈار کی جانب سے باقاعدہ انسٹرکشنز جاری کی گئی کہ اس کو پرسیو کیا جائے, اور اس کے بعد سفارتی سطح پر, اعلیٰ سطح پر اس کو اٹھایا گیا, جس کے بعد آج جو ہے مقدمہ درج کر لیا گیا ہے. اور پاکستان ہائی کمیشن لندن جو ہے انہوں نے ویڈیو اور جو نام ان لوگوں کے ہیں وہ تفصیلات کے ساتھ لندن پولیس کو, میٹروپولیٹن پولیس کو جو ہے وہ فراہم کر دیے ہیں. اس کے بعد جو ہے اس کا باقاعدہ طور پر اس کی تحقیقات کا جو ہے آغاز کر دیا گیا ہے. اس گاڑی میں کنفرم کرتا چلوں کہ اس وقت سابق چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور ان کی اہلیہ جو ہیں سفارتی عملے کے ساتھ سوار تھے, موجود تھے, اور باقاعدہ طور پر ان لوگوں کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا. حسیب, بہت شکریہ آپ کا. اسٹیٹ بینک نے شرح سود میں 2.5 پوائنٹس کی کمی کر دی ہے. آپ کو بتائیں کہ شرح سود 17.5% سے کم ہو کر 15% پر آ چکی ہے. اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے نئی مانیٹری پالیسی کا اعلان کر دیا. مہنگائی میں توقع سے زیادہ کمی ہوئی. شرح سود میں کمی کا اطلاق 5 نومبر سے ہوگا. زرعی پالیسی کمیٹی کے گزشتہ اجلاس کے بعد سے مہنگائی میں نمایاں کمی واقع ہوئی. عمومی مہنگائی سال بہ سال گھٹ کر سپتمبر میں 6.9% اور اکتوبر میں 7.2% ہو گئی. مہنگائی اگست 2024 میں 9.6% تھی. مالی سال 2025 کی سماہی میں مالیاتی توازن اور بنیادی توازن میں GDP کا بالترتیب 1.4% اور 2.4% سرپلس رہا. مالی سال 2025 کے لیے اوسط مہنگائی 11.5 سے 13.5% سے نمایاں کم رہے گی.
امریکی انتخابات میں ہر بار سوئنگ اسٹیٹس کا کردار انتہائی اہم ہوتا ہے۔ 2024 کے عام انتخابات کے حالیہ سروے پر بات کرنے سے پہلے ہم گزشتہ انتخابات کے اعداد و شمار پر ایک نظر ڈالتے ہیں۔ 2020 کے امریکی صدارتی انتخابات میں ڈونلڈ ٹرمپ اور موجودہ صدر جو بائیڈن مد مقابل تھے۔ جو بائیڈن نے 7 بیٹل اسٹیٹ میں سے 4 میں کامیابی حاصل کر کے صدارتی منصب سنبھالا۔ پنسلوینیا میں جو بائیڈن نے 50% ووٹ حاصل کر کے کامیابی سمیٹی، جبکہ ٹرمپ نے یہاں سے 48.8% ووٹ حاصل کیے۔ ریاست فلوریڈا میں کامیاب امیدوار ڈونلڈ ٹرمپ تھے۔ ٹرمپ نے 51% ووٹس حاصل کیے اور بائیڈن نے 47.9% ووٹس حاصل کیے۔ ریاست اوہایو سے بھی ڈونلڈ ٹرمپ کامیاب قرار پائے اور انہوں نے 53.3% ووٹس حاصل کیے، جبکہ جو بائیڈن کو 45.2% ووٹ ملے۔ مگر مشیگن میں جو بائیڈن نے 50.6% ووٹ لے کر جیت اپنے نام کی۔ ٹرمپ یہاں سے 47.8 ووٹ لے سکے۔ ریاست وسکونسن میں دونوں امیدواروں کے درمیان کانٹے دار مقابلہ دیکھا گیا۔ یہاں سے کامیابی سمیٹنے والے امیدوار بھی جو بائیڈن تھے، انہوں نے 49.4% ووٹ، جبکہ ڈونلڈ ٹرمپ نے 48.8% ووٹ حاصل کیے۔ ریاست نارتھ کیرولائنا میں بھی دونوں کے درمیان سخت مقابلہ رہا، مگر یہاں سے ڈونلڈ ٹرمپ 49.9% ووٹ لے کر جیتے اور جو بائیڈن کو 48.6% ووٹ ملے۔ جارجیا سے کامیاب ہونے والے امیدوار جو بائیڈن تھے، یہاں بھی مقابلہ سخت رہا اور جو بائیڈن 49.5% ووٹ، جبکہ ڈونلڈ ٹرمپ 49.2% ووٹس ہی حاصل کر سکے تھے۔ مگر 2024 کے امریکی انتخابات میں بیٹل گراؤنڈ اسٹیٹس میں جیت کا پانسا کس طرف پلٹے گا؟ کاملا انتخابی جنگ جیتیں گی یا ٹرمپ کارڈ چلے گا؟ فیصلہ صرف کچھ گھنٹے کی دوری پر ہے۔